بسم اللہ الرحمن الرحیم. لبیک یا حسین. کربلا کی سرزمین مولا عباس کا دروازہ، یہ وہ دروازہ ہے جہاں سے جلوس مولا عباس کے روضے سے لے کر مولا حسین تک نکلتے ہیں اور ان کا اختتام ہوتا ہے، اور یہ مین دروازہ ہے مولا عباس علمدار پر، جس پہ سلام لکھا ہوا ہے، السلام علیک یا ابن امیر المومنین. مولا مشکل کشا کے شہزادے عباس، آپ پر سلام. اس کی وجہ یہ ہے کہ مومنین جو ادھر ٹوٹ پھوٹ کے آتے ہیں اور بڑی مشکلات سے پہنچتے ہیں نا، وہ کیونکہ مولا رضا نے بتایا کہ مومنین کا خمیر ہماری مٹی سے ہماری طرف ہی لوٹے گی، ڈھونڈ ڈھونڈ کے اور ہماری طرف ہی تڑپے گی، ہمارے لیے ہمارے بچے ہوئے خمیر سے. ہماری کوئی طاقت نہیں ہوتی، نہیں چاہتے ہوئے جو دنوں کو روک نہیں پاتے، نہ وقتوں کو روک پاتے. قبریں ایسی ہیں جو مولا حسین سے دور ہیں، دو قبریں، باقی سب کو مولا نے اپنے پاس ہی رکھا. دو قبریں ایسی ہیں جن کی مولا سے دور ہیں، ایک مولا عباس کی جو مولا عباس نے کہا کہ آقا حسین مجھے خیموں میں نہ لا جاؤ، ورنہ مولا حسین کبھی نہیں چاہتے کہ عباس کی قبر مجھ سے دور ہو. ان کا آخری وصیت، مولا مجھے کبھی بھی برداشت نہیں ہوگا کہ شہزادے اور شہزادیاں مجھے اس کٹے ہوئے بازوؤں کو دیکھیں. اور ایک اون محمد جناب اون،
مولا اس کی دلیل پوچھتے ہیں کہ جناب اون کی قبر اتنی دور کیوں ہے کربلا سے؟ وہ اتنی دور بس 20 کلومیٹر. کہتے ہیں بی بی زینب نے جب شہزادوں کو تیار کیا, ان دونوں کو کہا کہ دیکھو تمہارے آقا حسین لاشیں اٹھا اٹھا کے تھک گئے, اصحاب کے بھی اب وہ بوڑھا ہے, تو میں چاہتی ہوں کہ تمہارا لاشا اٹھانا نہ پڑے, اتنی دور چلے جانا کہ تمہارے آقا کو تمہارا لاشا نہ اٹھا. جو شہزادہ تھا وہ گھوڑے سے گر گیا, اس نے ماں کو کہا ماں معاف کر دینا, میں آپ کی وصیت کروں. ان کے لاشے کو تو مولا حسین لے کر آئے, مگر ایک شہزادہ اتنا دور چڑھا, اس نے وہاں سے کھڑے ہو کے آواز دی, اماں اب راضی کہ آقا حسین کو یہاں پر آنا نہیں پڑے گا میرے لاشے کے لیے. باقی سب کی گنج شوہدا میں, ان کی قبریں نہیں ہیں صرف ٹکڑے. مولا عباس کی بھی جو قبر ہے وہ بھی صرف ٹکڑے ہیں, قبر نہیں ہے. قبر تو انسان کسی بھی ہوتے ہیں, جن کے ٹکڑے ہوتے ہیں تو وہ نام کی قبر کہلاتے ہیں. اس پہ مولا سجاد نے پورا مصائب پڑھا ہے. میں نے کربلا میں قبریں نہیں چھوڑی, کھڈا ہو جاتا. اوپر بیٹھتے تھے تو وہ گھٹنے باہر آتے ان کے چہرے سے. ان کی جو قبر ہے تو آپ دیکھیں گے تو یقین بھی نہ کریں کیسے کامال کیا جائے. Thank you.
عادت راشد کرتے گئے. وعلیکم السلام. جی بسم اللہ, اس ویڈیو کو شیئر کرتے جائیں تاکہ دوسرے مومنین بھی آج سات محرم الحرام کی صبح کی زیارت کر سکیں. آج جناب قاسم کی مہندی اٹھائی جائے گی انشاءاللہ. یوٹیوب چینل شاکر علی نشوی پہ تمام ویڈیو اپلوڈ کی جائیں گی. زیارت کیجیے گا. انشاءاللہ دعا کریں گے ضرور. انشاءاللہ جی ضرور. ہلو جی بسم اللہ ضرور انشاءاللہ انشاءاللہ. جی بسم اللہ.